والوں نے یہ بات کی تھی کہ یہ بھاگ گیا. میرے خیال سے آپ میں زبرک صاحب کورم پورا نہیں ہے لیا. میں ایک بات صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے میرے متعلق یہ کہا تھا کہ میں بھاگ گیا. بھاگنے والے تو یہ ہیں جو سامنے بیٹھے ہوئے تھے جو ابھی بھاگ گئے. ہم بھاگنے والے میں سے نہیں ہیں. ہم سارے ابھی اسمبلی کا اجلاس بروز سموار مورخہ 24 اگر وہ بیٹھا بھی رہتا پھر بھی کورم پورا نہیں تھا جم صاحب. رول میں تو ہے گھنٹی کا کہ 5 منٹ تک گھنٹی بجائے. رول میں اس میں پھر یہ جان صاحب کہ ہمارا آج کا ایجنڈا بھی مکمل طور سے ختم ہو گیا نہ. اگر وہ ختم نہ کرتے بھی ہمارا جو ہے ایجنڈا آج کے دن کا ختم ہو گیا. بالکل کوئی وہ نہیں تھا. نہیں مجھے اس پر انفارمیشن ہے جام صاحب. کوئی وہ بات نہیں ہے کہ انفارمیشن نہیں ہے. تو رول کے مطابق ہی ہم چلا رہے ہیں. گھنٹی تبھی بجائی جاتی ہے جب ایجنڈا باقی رہے ہمارے ساتھ. اب اسمبلی کا اجلاس بروز سوموار مورخہ 24 فروری 2020 بوقت صبح 11 بجے تک ملتوی کیا جاتا ہے. سی ایم لیتا وسیع